بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ایک اور نئی جاب کی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عتیق اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل نوکری الرٹ میں۔ آج کی شاندار جاب جو ہے یہ پنجاب کے لیے ہے۔ پنجاب کے جو ہے وہ ضلع کے تمام ضلع کے لوگ جو ہے وہ اس جاب سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ جاب بہت زبردست ہے اور اس میں ان پڑھ پڑھے لکھے سارے جاب کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا تاکہ آپ کو پوری معلومات ملے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے بٹن پر کلک کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا تاکہ آپ کے لیے لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔ آپ کو گوگل میں لکھ کر سرچ کرنا ہے naukrialert.pk۔ اس سائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، رائٹ کلک کر کے اوپن کر لیں۔ یہ سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو چکی ہے۔ یہاں پہ ہم ڈیلی بیس پہ جاب کی انفارمیشن اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ آپ یہاں سے ہمارے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج پہ بھی جا سکتے ہیں۔ اور آج کی جاب جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے لگا ہوں وہ پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈ کی جاب ہے، اور پبلک سیکٹر آرگنائزیشنز میں بھی جاب آئی ہوئی ہیں، اور منسٹری آف انرجی کے اندر بھی جاب اویلیبل ہیں۔ آپ ان جابز کو بھی جو ہے کہ وہ وزٹ کر سکتے ہیں۔ اور آج جو میں آپ کے ساتھ جاب ڈسکس کرنے لگا ہوں وہ پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈ کے اندر جاب ہے، اور یہ بہت زبردست بہت اچھی اپرچونیٹی ہے۔ نوجوانوں کے لیے میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں اس جاب کو، اور اس سے جو ہے کہ آپ بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں۔ بہت اچھا چانس ہے۔ یہ پوسٹ آپ کے سامنے اوپن ہو چکی ہے، پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈ کی جاب ہے، اور لوکیشن کی اس کی جو ہے وہ لاہور ہے۔ اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 10 اکتوبر 2019 ہے۔ اس میں پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈ جو ہے وہ آرگنائزیشن ہے اور گورنمنٹ آف پنجاب کے انڈر ہے، اور اس میں جو ہے آپ نے یہاں پہ اپنی ایڈورٹائزمنٹ آپ یہاں سے لے سکتے ہیں، اور اپلیکیشن آپ نے اس ای میل آئی ڈی پہ آپ نے سینڈ کرنی ہے۔ اور اس کی جو جابز ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ ہوٹل سٹاف ان کو چاہیے سعودی عربیہ کے لیے، اور جو ہے ہوٹل سٹاف چاہیے دبئی کے لیے، یو اے ای کے لیے۔ اور یہ بہت اچھی اپرچونیٹی ہے، اور یہ جو ہے کہ نوجوان لوگ جو باہر جانے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے۔ آپ اس سے فائدہ حاصل کریں۔ آپ ہوٹل سٹاف کے حوالے سے جو ہے کہ جو بھی جاب کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک اچھا چانس ہے، اس کو مسٹ اویل کریں، اور جو ہے کہ اپنے دوستوں حلقہ احباب میں اس پوسٹ کو شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ لوگ اس جاب سے فائدہ حاصل کر سکیں اور زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچے۔ اس میں جو ہے کہ وہ ہوٹل سٹاف ریکوائرڈ ہے، اور ہوٹل سٹاف جو ہے وہ جو ہے کہ وہ ان لمیٹیڈ پوزیشنز ہیں۔ آپ اس سائٹ کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کو ایک سائٹ بھی فراہم کر دی گئی ہے، یہاں سے بھی آپ جو ہے کہ مکمل انفارمیشن آپ لے سکتے ہیں۔ اس طرح کی بہت ساری جابس کی انفارمیشن کے لیے آپ ہماری سائٹ کو وزٹ کریں، ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں حلقہ احباب میں تاکہ زیادہ لوگوں تک معلومات پہنچے، زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔